अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आपको आपके पसंदीदा चैनल आदाब अक़वाल में खुश आमदीद। किस्त नंबर 10। यूं रात गए, ये महफिल ख़त्म हुई तो हम भी अपने बेडरूम में आ गए। दोस्तों, आज मेरी जबी के साथ दूसरी रात थी। जबी ने एक नई और बड़ी कंप्यूटर लीड को देखा तो उसे चेक करने बैठ गई। एक भाई बहन की फिल्म जो रिकॉर्ड थी लगा दी। बड़ी स्क्रीन पर फिल्म बहुत सुकून दे रही थी। कुछ देर बाद मुझे कहा, अमजद यहाँ मेरे पास बैठो। सो मैं उसके पास सोफे पर बैठ गया। वो फिल्म देख रही थी, उसके हाथ हरकत में आए और फिर हम जो कुछ देखते गए वही कुछ करने लगे और जबी की मर्जी के खिलाफ भी काम सरंजाम दिए, जैसे कि पीछे से भी। और इस तरह ना जाने कब नींद की देवी हम पर मेहरबान हो गई और हम दुनिया जहां से बेखबर हो गए। अगली सुबह पहले मेरी आंख खुली तो देखा जबी अभी तक सोई हुई थी। मैंने उसे जगाने के लिए हाथ लगाया तो बुखार से बेसुध थी। खैर, मैंने दरवाजा खोलकर अम्मी को आवाज दी और उन्हें बताया कि जबी को बुखार है। तो अम्मी ने जबी को झंझोड़ कर जगाया तो जबी ने आंख खोली और अम्मी को सामने पाकर फूट फूट कर रोने लगी। अम्मी भी परेशान हो गई, ना जाने उसको क्या हो गया है। मगर जब जबी ने रो रो कर रात की दास्तान सुनाई तो अम्मी ने कहका मारा और बोली, मैं तो अपनी बेटी को बहुत बहादुर समझती थी, तुम तो एक बार में ही मार खा गई हो। औरत तो बस इन्हीं 3 हथियारों से दुनिया फतह कर लेती है, यानी हुस्न, जवानी, अदा और अपने कातिल नशीबो फराज से। तुम तो अभी से ही हार मान गई हो। ये कहकर अम्मी ने जबी को सहारा दिया तो जबी लंगड़ाते हुए बाहर चली गईं। दोस्तों, सारा दिन जबी को बुखार रहा और नूर, आसिफी और नाजू उसकी दिलजोई भी करते और मजाक भी उड़ाती। मैं अपनी जगह शर्मिंदा था। 1-2 बार आसिफी और नाजू ने मुझे भी नहीं बख्शा तो मैंने भी शर्मो हया एक तरफ रख दी और उन्हें तरक बा तरक जवाब दे दिया, जिस पर उनके चेहरे लाल हो जाते। पूरा दिन अंदर आते जाते और फरहान से बातें करके गुजारा तो शाम को एक साहिब तशरीफ लाए। पड़ोसी होने के नाते कोई भी खिदमत बजा लेने की ऑफर की, जो मैंने शुक्रिया अदा करके टाल दी। तारुफ पर पता चला कि वो साहिब भी एयरपोर्ट पर जॉब करते हैं और उनका नाम राशिद है। खाना खाने के बाद फरहान ने मुझे बताया कि उसे काल PTCL के काम से 2 दिन के लिए लाहौर जाना है। मैं उसके घर का अगर ख्याल रखूं तो मेरी मेहरबानी होगी। जिस पर मैंने उसे एक अदद झापड़ रसीद किया और बोला, खबीस आदमी, तुमको अपने भाई से ऐसी बात करते हुए शर्म नहीं आई? जिस पर उसने मुझे गले लगाया और चला गया। रात 10 बज गए और जबी नहीं आई। मैं अपने कमरे में लेटा हुआ था कि दरवाजा खुला और अम्मी अंदर आ गई। उनके चेहरे पर मानी खेज मुस्कुराहट थी। अंदर आकर बोली, जबी की तबीयत अभी भी ठीक नहीं है और सच्ची बात तो ये है कि वो तुम्हारे साथ सोने से डर रही है। अम्मी, अमजद मियाँ, आज रात मैं देखूंगी कि तुम कितने बड़े मर्द और 30 मार खान हो। मैं अम्मी की तरफ देखता रहा और खुद ब खुद मेरे लबों पर मुस्कुराहट आ गई और जुबान पर, अम्मी, आप मुझे चैलेंज ना दें तो अच्छा होगा। अम्मी वैसे तो अनपढ़ खातून हैं मगर गुफ्तगू साख्ता करती हैं। गुनगुना कर बोली, हम तो देखेंगे, हम तो देखेंगे। अम्मी आकर बेड पर बैठ गई और शुरुआत करने लगी और फिर मेरी तरफ देख कर बोली कि गले मुंडिया, दिल भर गया है तेरा। नहीं अम्मी, भला आपसे कभी दिल भर सकता है क्या? तो फिर अम्मी सवालिया अंदाज में मुझे देखने लगी। मैं, अम्मी, जो बोलता है ना वही कुंडी भी खोलता है। अम्मी मेरी बात अच्छे से समझ चुकी थी और खुद से ही सारे काम करने लगी। इसी दौरान मुझे जबी की एक बात याद आ गई तो मैंने बोला, अम्मी, एक बात तो बताओ, जबी कह रही थी कि अब्बू को मामा लोगों ने कत्ल करवाया था, क्या ये सच है? अम्मी, हाँ बेटा, उन लोगों ने ये जुल्म किया था हमारे साथ। मैं बोला, और जो वजह थी कत्ल की, क्या वो हकीकत है? क्या अब्बू ऐसे ही थे? और अगर वो ऐसे ही थे तो क्या आपसे शादी से पहले भी ऐसे थे? और ऐसा है तो मामा लोगों ने उनसे आपकी शादी क्यों की? अम्मी कुछ देर सोचती रही और जो उन्होंने बताया उनकी जुबानी, बेटा, तुम्हारे अब्बू मुझसे उम्र में 2 साल बड़े थे। जब मैं 3-4 साल की हुई तो मैं तुम्हारे अब्बू के साथ खेलती थी। उस वक्त मेरे छोटे से दिमाग
دماغ میں اور کوئی نام نہیں آیا جس کے ساتھ میں کھیلتی۔ ہم شب روز اکٹھے ہی رہتے۔ جب تمہاری نانی مجھے گھر بلاتی تو بھی میں اپنے گھر جانے سے انکار کر دیتی۔ میں اکثر تمہارے دادا دادی کے پاس ہی سو جاتی۔ جب میری امی مجھے سختی سے گھر آنے کو کہتی تو تمہاری دادی میری ماں کو ٹوک دیتی اور کہتی رہنے دو، بچی ہے۔ مختصر میں تمہارے ابو کے ساتھ کھیلتی تو تھی ہی، اب میں سوتی بھی اس کے ساتھ تھی۔ ہمارا بچپنے کا پیار دیکھ کر تمہاری دادی بہت خوش ہوتی۔ میں 12 سال کی ہو گئی اور تمہارے ابو 14 سال کے تھے تو میری ماں نے کہا، بیٹی اب تم جوان ہو رہی ہو، اب تمہیں اپنے گھر رہنا چاہیے۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں مگر مجھ پر تو کسی بات کا اثر ہی نہیں ہوتا تھا۔ نتیجہ دھکے وہی 3 بات، حتیٰ ان کی مار بھی مجھ پر اثر انداز نہ ہو سکی۔ اس وقت اپنی ہم عمر لڑکیوں سے میں بھی گڈے گڈی کا بیاہ رچاتی تھی، مگر یہ سب کیا ہوتا ہے اور لڑکی اور لڑکوں میں کیا فرق ہوتا ہے مجھے معلوم نہ تھا۔ 1 اور سال گزر گیا تو مجھے پہلی بار جوان ہونے کی نشانی ماہواری کی صورت میں ظاہر ہوئی، جو پہلی بار کی وجہ سے بہت تکلیف دہ تھی۔ تو میں گھبرا گئی اور ماسی یعنی تمہاری دادی کے پاس گئی اور اسے رو رو کر بتایا کہ میرا خون نکل رہا ہے۔ تو ماسی نے میرے ماتھے پر پپی کر کے مجھے سمجھایا، جھلی پاگل ہن تو جوان ہو گئی ہیں، اہتے ہر کڑی نو آندا ہے۔ میری امی کو اس بات کا پتہ چل گیا۔ میری امی ابو نے پھر مجھے سختی سے سمجھایا، دیکھ زینت ہن تو جوان ہو گئی ہے، کچھ ہن غلط ہو گیا تے اسی کسی نو منہ دکھاون دے قابل نہیں رہواں دے۔ لیکن ان کی ہر بات میرے کانوں کے اوپر سے گزر جاتی۔ تنگ آ کر میرے ابو نے تمہارے ابو سے بات کی تو تمہارے ابو نے میرا رشتہ مانگ لیا اور یوں ہماری شادی کی تاریخ طے ہو گئی۔ میں بہت خوش تھی کہ میں اپنی گڈی کی طرح دلہن بنوں گی اور ہماری شادی کا دن بھی آ گیا۔ اس دن سے پہلے کبھی بھی تمہارے ابو نے مجھے غلط طریقے سے نہیں دیکھا تھا۔ میں دلہن بنی تمہارے ابو کے گھر آ گئی۔ رات ہم دونوں اکیلے ایک کمرے میں تھے تو تمہارے ابو نے شوہروں والی بات شروع ہی کی تھی کہ میں بے پردہ ہی باہر بھاگ گئی اور زور زور سے ماسی ماسی پکارنے لگی۔ ماسی میرا شور سن کر باہر آئی تو مجھے اس حالت میں دیکھا تو گھبرا کر بولی، پتر کی ہویا اور تو بے لباس کیوں ہے؟ میں بولی، ماسی اوہ تیرے پتر نے کتا ہے مینو بے لباس۔ ماسی میری بات سن کر مسکرا کر مجھے ایک کمرے میں لے آئی اور مجھے سمجھانے لگی، ویک پتر ہر مرد اپنی بیوی سے یہ سب چاہتا ہے، جس سے پہلی بار تو عجیب لگتا ہے لیکن پھر بہت سکون ملتا ہے۔ میاں بیوی کے ایسے کرنے سے بچہ ہوتا ہے تو لڑکی ایک کاکے یا کاکی کی ماں بن جاتی ہے۔ ویک بیٹی اب تو اندر جا تے اوہ جو وی کرے انہوں نو کران دے تے پتر تینوں تکلیف ہوئے گی مگر رلا نہ پاویں۔ یہ کہہ کر ماسی نے مجھے واپس کمرے میں دھکیل دیا اور میں گھبرائی ہوئی اندر آ کر بیٹھ گئی۔ تمہارے ابو نے مجھے بہت پیار سے سمجھایا۔ یوں ہماری پہلی رات ہو گئی، باقی کا تو جبیں بتا چکی ہے تجھے۔ اس کے بعد امی نے کچھ اور باتیں جو شاید بورنگ ہوں گی تو بتانا مناسب نہیں۔ اس رات امی نے بہت خدمت کروائی۔ صبح اٹھا تو فرحان جو کہ ہمیں مل کے لاہور کے لیے نکل گیا تھا اور ان کی دونوں بیویاں نیچے ہی آ گئیں اور سب مل کر باتوں میں لگ گئے۔ اس رات امی نے بہت خدمت کروائی۔ صبح اٹھا تو فرحان جو کہ ہمیں مل کے لاہور کے لیے نکل گیا اور ان کی دونوں بیویاں نیچے ہی آ گئیں اور سب مل کر باتوں میں لگ گئے۔ باتوں ہی باتوں میں سسٹر سویپنگ کا مجھ سے پوچھا تو میں نازو سے بولا، تمہارا اور فرحان کا اصل رشتہ تو بھائی بہن کا ہے، مگر تم فرحان کی بیوی بھی ہو، ہے نا؟ اور اس طرح جبیں میری بہن ہے اور میں بھی اس کا شوہر ہوں، ٹھیک ہے نا؟ اب میں اور فرحان دونوں دوست ہیں اور ایک دوسرے کے بارے میں جانتے بھی ہیں اور ہم راز بھی ہیں۔ جیسے ہم روز سبزی نہیں کھا سکتے تو کبھی دال بھی کھانے کا دل کرتا ہے اور پکاتے ہیں اور کھاتے بھی ہیں اور کبھی چاول بھی کھا لیتے ہیں، بالکل اسی طرح ایک ہی عورت یا ایک ہی مرد کے ساتھ ہم تنگ آ چکے ہوتے ہیں۔ جب بات میں سب بے پردہ ہوں تو کیسی؟ تو اگر نئی عورت یا مرد سے سکون لینے کے لیے میں تمہیں خوش کر دیتا ہوں اور فرحان جبیں کو تو اسے سسٹر سویپنگ کہتے ہیں۔ میری اس تشریح کو سن کر جبیں اور نازو کا چہرہ تو حیا سے لال تھا مگر گل نور اور آصفی بھی
کچھ کم لطف اندوز نہیں ہوئی تھی۔ دوستو وہ دن ہمارا کیسا گزرا، چلیں دیکھتے ہیں۔ میں باقی کا دن اسی سوچ میں رہا کہ آصفی اور نازو میٹرک تک پڑھی ہوئی تھیں جبکہ میری دونوں بہنوں نے FSC کیا ہوا ہے، مگر نازو کا لفظ سویپنگ کا پوچھنا کہ کیا معنی رکھتا ہے، کیا وہ اور آصفی سویپ کا مطلب نہیں جانتی؟ اگر نہیں تو وہ مجھے کیا پیغام دینا چاہتی تھی؟ کیا اس میں ان کے ساتھ فرحان بھی شامل؟ دوستو ہر قسم کی کہانیاں، چھوٹی اور بڑی ناولز، گھریلو اور باہر کی، بنا کٹنگ، فل چسکے دار اور مزیدار، مکمل کہانیاں ہم سے خریدنے کے لیے ہمارے اس